فاتحة بنظر شہداء کرملا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو المعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا طبيب قلوبنا وبالقاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين. ولعنت الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الرشيد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صلوات على محمد وعلى محمد وعلى محمد. سامعین محترم، آیات قرآنی کے ضمن میں عشق اہل بیت اور اس کے تقاضے کے عنوان سے جو سلسلہ گفتگو جاری ہے، اسی پر ہم آج بھی اپنے معروضات آپ کی خدمت میں گزارش کریں گے. جو باتیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیں، اگر آخری تقریر آپ کے اذہان عالیہ میں ہو تو بات یہاں تک پہنچی تھی کہ یہ راہ عشق بڑی مشکل راہ گزر ہے اور یہ مودت کا سفر، یہ عشق اہل بیت کا سفر یہ آسان سفر نہیں ہے، بلکہ آگ اور خون کے دریاؤں کو عبور کرنے کا حوصلہ ہو، ظلم و ستم کی چمکتی ہوئی بجلیوں میں پلک نہ جھپکانے کی جرت ہو تو اس راہ پر انسان آگے بڑھے. اور اس راہ کو کیسے سر کیا جاتا ہے اور کیسے اس راہ عشق سے گزر کر معرفت الہی اور عشق الہی کے درجے تک پہنچا جاتا ہے، اس سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے، ہمیں واقف کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے انبیاء و مرسلین کو ہماری ہدایت کے لیے بھیجا. امتوں کی تاریخ رہی ہے اور تاریخ یہی ہے
کہ انہوں نے اپنے نبیوں کو جھٹلایا، ان کی تکذیب کی، ان کے اوپر ظلم و ستم کیے. اور آپ کی خدمت میں بارہا میں نے عرض کیا کہ قرآن حکیم میں ان امتوں کی داستان موجود ہے. وہ تکذیب کرتے تھے تو انداز ان کا یہی ہوتا تھا کہ کل تک تو تم ہمارے ہی درمیان تھے، اٹھتے بیٹھتے ایسے ہی ہو، چلتے پھرتے ایسے ہی ہو، آج کون سی ایسی بات ہو گئی کہ ہم تمہیں نبی مان لیں. اور وہ جو جواب دیتے تھے، ابھی آپ نے سورہ یاسین کی تلاوت کی، ان کا جواب اللہ رب العزت نے نقل کیا ہے کہ وہ کیا کہتے تھے. قالوا ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون، ہمارا اللہ جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف مرسل بنا کے بھیجے گئے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین، ہمارا کام باتوں کو پہنچا دینا ہے اور بس، یعنی جبر کرنا ہمارا کام نہیں ہے، تمہیں زبردستی کسی راہ پہ چلانا یہ ہمارا کام نہیں ہے، حقائق کو واضح کر دینا، باتوں کو پہنچا دینا، اتمام حجت کر لینا یہ ہمارا کام ہے. مگر قوموں نے کیسی تکذیب کی، وہ اگر آپ کو دیکھنا ہو تو اقوال معصومین میں اور خود قرآن حکیم میں متعدد مقامات پر اس کا تذکرہ ہے، جس میں سے کچھ میں نے آپ کی خدمت میں اشارہ بھی کیا. وہ اسی سورہ یاسین میں آگے جا کر اللہ رب العزت خود کہتا ہے، یا حسرتن علی العباد، افسوس. دیکھیے افسوس کب کسی پہ کرتا ہے انسان، پہلے انسان کب کسی پہ افسوس کرتا ہے اس کو دیکھ لیں. ہر ایک کی حالت پہ ہر کوئی افسوس نہیں کرتا، بلکہ جب تک کوئی رشتہ نہ ہو، کوئی تعلق نہ ہو، کوئی ربط نہ ہو، کوئی محبت نہ ہو، اس وقت تک کوئی کسی پہ افسوس نہیں کرتا. باپ بیٹے کے اوپر افسوس کرتا ہے، بھائی بھائی پر افسوس کرتا ہے، بہن بھائی پر افسوس کرتی ہے، ماں بیٹی پر افسوس کرتی ہے، استاد شاگرد پر افسوس کرتا ہے، پڑوسی پڑوسی پر افسوس کرتا ہے، خاندان کا بزرگ کسی کو غلط راہ پہ چلتے ہوئے دیکھتا ہے اس پر افسوس کرتا ہے، قوم کا بزرگ کسی بچے کو دیکھتا ہے کہ یہ غلط روش اس نے اختیار کر لی ہے تو وہ اس پر افسوس کرتا ہے، ہائے افسوس. باپ کہہ رہا ہے بیٹے سے کہ کتنا تمہارے اوپر کوشش کی اور کتنا میری ہڈیاں گھس گئیں اور میں مر گیا کام کرتے کرتے، مگر اتنی کوشش کر لی تم پڑھ کے نہ دیے، تم وہیں کے وہیں رہے، تم نے برباد کر لیا دوستوں میں اپنے آپ کو. استاد شاگرد سے کہہ رہا ہے کہ تجھے کتنا سمجھایا تھا اور کتنا تجھے صحیح راستے پہ لانے کی کوشش کی، مگر تیرے اوپر اثر نہ ہوا، اب تو نے دیکھ لیا، اب وقت نکل گیا، اب برباد ہو گیا، تو اب کیا کرے گا زندگی میں. تو یہ ہوتا ہے افسوس. افسوس وہی کرتا ہے جو بھائی بھائی سے کہہ رہا ہے کہ بھائی تمہیں کتنا میں نے سہارا دیا اور کتنا چاہا کہ تم بزنس میں آگے بڑھ جاؤ، مگر تمہاری یہ کسل مندی، تمہاری یہ سستی، یہ تمہیں لے ڈوبی، تم صبح کو اٹھتے ہی نہیں ہو وقت پر اور کام کرتے ہی نہیں ہو، دیکھو ذرا باہر نکلو اگر، تو کتنا میں نے تمہیں سپورٹ کیا اور کتنا سہارا دیا جتنا میں کر سکتا تھا. یعنی افسوس وہی کرتا ہے جس سے کوئی تعلق ہوتا ہے. یہاں اللہ کا افسوس کرنا، اے معبود کس بات پر افسوس کر رہا ہے؟ کہا تمہیں نہیں معلوم کہ ہمارا ان سے تعلق کیا ہے؟ یا ایھا الناس انا خلقناکم، یہ میرے ہی بندے ہیں، میں نے انہیں خلق کیا ہے. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کر کے انہیں مختلف خاندانوں اور قبیلوں کے اندر اس لیے تقسیم کر دیا کہ ایک دوسرے کا تعارف حاصل کر سکیں، ایک دوسرے کو پہچان سکیں. یہ مگر کیسے ہیں یہ، کس بات پہ افسوس نہ کرے؟ رب کا افسوس کرنا کہ ہم نے انہیں رنگ و نسل اس لیے دی کہ ایک دوسرے کو پہچان سکیں، انہوں نے اسی کو برتری کا ذریعہ بنا لیا، انہوں نے دولت کو برتری کا ذریعہ بنا لیا، یہ سب نہیں ہے. انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، ان سے کہہ دو، انہیں بتا دو، انہیں خبر ہو جانی چاہیے اس بات کی کہ اللہ کے نزدیک بزرگ وہ ہے جو تقوی کی راہ میں آگے بڑھتا ہو. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. تو عزیزو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ افسوس وہ کرتا ہے کہ جسے کسی سے کوئی ربط اور تعلق اور محبت ہوتی ہے. تو اللہ کو کتنی محبت ہے اپنے بندوں سے، کتنی محبت ہے، ایک کے بعد ایک نبی بھیج رہا ہے، ایک کے بعد ایک معصوم کا سلسلہ ہر قوم کے اندر، ہر قبیلے کے اندر. پیغمبر کہہ دیجئے کہ آپ منذر ہیں، پیغمبر نے فرمایا سورہ رات میں، اور
ہر قوم کے لیے ایک ڈرانے والا ہے, ہر قوم کے لیے ایک ہادی ہے. پورا ہدایت کا ایک سلسلہ ہے. یعنی کسی طرح سے یہ صحیح راستے پہ آ جائیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ کسی باپ کو بچے پر سختی کرتے ہوئے دیکھیں اور آپ اس سے کہیں کہ بھائی پورا دن تو اسی کے لیے محنت کر رہے تھے, اور جب تم سے میں نے کہا اس وقت جب تم مجھے ملے تھے دن میں, اور میں نے کہا بھائی کیوں اتنی محنت کرتے ہو, کتنا پسینہ بہا رہے ہو, اور کتنا تم نے اپنے آپ کو ختم کر ڈالا, تو تم نے یہی جواب دیا تھا کہ بھائی چاہتا ہوں کہ بچوں کا کیریئر بن جائے اور بچے کچھ سدھر جائیں, اور شام میں اس پہ اتنی سختی کر رہے ہو, اس کے لیے اتنی محنت اور اب اتنی سختی اور اتنا اسے ڈانٹ رہے ہو اور اس کو سزا بھی دے رہے ہو اور اس سے یہ بھی کہہ رہے ہو. تو اس نے کہا اچھا کیا اسے آزاد چھوڑ دیں؟ ارے بھائی اسی کے لیے تو سب کچھ کر رہے ہو. کہا سب کچھ کر رہے ہیں لیکن اسے اس کے حال پہ نہیں چھوڑ سکتے, اس لیے کہ یہ نادان ہے, اگر ہم اس کے حال پہ چھوڑ دیں گے تو یہ بہک جائے گا, یہ بگڑ جائے گا. یہی تو اللہ بندے سے کہہ رہا ہے کہ اگر تو اپنے راستے پہ چلے گا تو بگڑ جائے گا, لہذا ہم نے تجھے اہل بیت کا راستہ دکھا دیا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. جتنا سجدے, کتنا رحیم ہے, کتنا بندوں سے محبت کرنے والا ہے وہ رب. مگر میں نے عرض کر دیا آپ کی خدمت میں کہ جو چلے اس راہ کے اوپر تو یہ آسان راہ نہیں تھی, یہ مشکل راہ تھی. لیکن مشکل راستے کے اوپر بھی جب اللہ کے سہارے سے کوئی چلتا ہے پھر اسے تنہائی کا احساس نہیں ہوتا. یہ غلط ہیں یہ باتیں کہ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ صاحب ہم کریں کیا, پورا معاشرہ بگڑ گیا. میں نے عرض بھی کیا آپ کی خدمت میں, یہ جملے بہت آتے ہیں ہماری زبان پر کہ ہم کیا کریں, سبھی بگڑے ہوئے ہیں, تو ہم اپنے آپ کو سنوار اور سدھار بھی لیں تو اس سے حاصل کیا ہونے والا ہے, اور چلیے ہم نے اپنے آپ کو بچا بھی لیا تو اب جب پورا سسٹم کرپٹ ہو گیا تو ہم اس کے لیے کر کیا سکتے ہیں. دو بھائی ہیں, دو بھائی بڑھتے چلے جا رہے ہیں اللہ کی راہ میں, بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اس کے پاس اتنا محل ہے, طاقت ہے, اقتدار ہے, خزانہ ہے, فوج ہے, سجدہ کرنے والے ہیں, وہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. بلکہ شان عجیب ہے, وہ جو حاجب تھا نا جو دروازے پہ کھڑا رہتا ہے محل کے دروازے پہ, اس نے دیکھا کہ دو بھائی کھڑے ہوئے ہیں, پھٹا ہوا لباس پہنے, وہ کمبل رکھا ہوا ہے دوش کے اوپر, دوش پہ کمبل رکھے ہوئے, دو بھائی پھٹے لباس میں ہاتھ میں کسا ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں. تو اس نے استہزا کیا, اس نے مذاق اڑایا, اور اس نے کہا اللہ کو بھی کوئی نہیں ملا تھا اپنا پیغام دینے کے لیے, تمہیں بھیجا. مگر قرآن بھی بیان کرتا ہے اور ائمہ بھی بیان کرتے ہیں کہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں, بڑے یعنی جن کی فکر اعلیٰ ہوتی ہے, جو بلند مرتبہ لے کے آتے ہیں, وہ محمل باتوں کے اوپر توجہ نہیں کیا کرتے. لہذا حضرت موسیٰ نے ان کی بات کو جواب کے لائق بھی نہیں سمجھا, کوئی توجہ نہیں کی کیا کہہ رہے ہیں, آگے بڑھ گئے اور جا کے سیدھا فرعون کے سامنے کھڑے ہو گئے. یہ ہے اللہ کی راہ میں بڑھنا, یہ نہیں کہ میں اکیلا ہوں بس ہم دو بھائی ہیں کریں گے کیا. کھڑے ہو گئے, اس کے بعد جو گفتگو ہے, جو انداز ہے, جو تیور ہیں, جو طریقہ ہے, جو دعوت حق دینے کا انداز ہے, کیا نتیجہ نکلا؟ دیکھیے اسی ایک دربار کے اندر میں آپ کو دو تین رنگ دکھا دیتا ہوں اور آج کی حد تک اجازت لے لیتا ہوں, اس لیے کہ آج جو آپ تشریف لائے ہیں مجھے تو آپ سنی رہے ہیں ماشاءاللہ, ابھی آپ نے بہترین منقبت برادر محترم جناب رضا عباس صاحب سے ملاحظہ فرمائی, اللہ ان کی توفیقات میں بھی اضافہ کرے اور قبول فرمائے اپنی بارگاہ میں. ان سے آپ آج آپ انہیں سننے کے لیے آئے ہیں, میں تو درمیان میں حصول ثواب کے لیے اور اپنی حاضری کے لیے حاضر ہوں. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر ایک مرتبہ. تو ذرا توجہ کیجیے گا, ایک ہی دربار کے اندر کتنے رنگ ہیں, اور آج دیکھیے گا کہ جو اللہ کے بھروسے پر نکلتا ہے پھر کیسے فتح مبین اس کے قدموں میں آ جاتی ہے. کھڑے ہو کر دعوت دے رہے ہیں تو فرعون نے دیکھا, اب وہ بھی دیکھ رہا ہے اور مسکرا رہا ہے, استہزا کر رہا ہے, مذاق اڑا رہا ہے, جو قوموں کا مزاج ہے اس سے پہلے والی, جو ظالموں کا مزاج ہوتا ہے. مگر دیکھیے ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ جب کوئی انسان دلیل کا جواب دلیل سے نہیں دے پاتا تو وہ گالیاں دینے لگتا ہے. گالیاں ہمیشہ وہی دیتا ہے جس کے پاس دلیل ختم ہو جاتی ہے, اور جب گالیوں سے حق کی آواز دب نہیں پاتی تو گولیاں چلانے لگتا ہے. یا آپ رات دن نظارے دیکھ رہے ہیں,
मगर ये हक की आवाज़ है, ये इन चीज़ों से अगर दबा करती तो कभी की दब चुकी होती। इसे जितना दबाया जाएगा उतना ज़्यादा ये उभर के सामने आएगी। लिहाजा उसने दरबारियों को देखा, दरबारियों के सामने एक अजीब एक एम्ब्रेसमेंट हो गया उसको, इतने सारे लोग हैं इनके सामने, ये कह रहे हैं कि ज़रा पहचान अपने आप को और देख जो कुछ तुझे मिला हुआ है इस पर शुक्र है खुदा कर। तो उसने कहा आज नहीं, आज नहीं, एक बहुत बड़ी रैली होगी, बहुत बड़ा सा मजमा होगा, उसके सामने हम इन्हें जवाब देंगे। दिन मैं जो कुछ अर्ज कर रहा हूँ वक्त कम है चूंकि, लिहाजा जल्दी से आपको बता दूं कि रेफरेंसेस नहीं दूंगा, सूरह मुबारक का इशोरा और सूरह आराफ, उसके उसका खुलासा उसके अंदर जो, चूंकि बहुत सारी जगह हज़रत मूसा का तज़किरा आया है। बल्कि मैं एक मरतबा एक हाफिज़ साहब से बात हो रही थी जो हिफ्ज़ कुरान करने वाले होते हैं, उनसे मैंने पूछा कि भाई कैसा लगता है आपको, किस तरह से हिफ्ज़ करते हैं, तो वो कहने लगे सबसे ज़्यादा जो परेशान करता है वो हज़रत मूसा का तज़किरा परेशान करता है। इतना तज़किरा इतना फैला हुआ है कि इस सूरे में भी मूसा है, उसमें भी मूसा है, इधर भी है, यानी अगर आप सब निचोड़ निकाल लें उसका तो तकरीबन अगर सबको जमा कर लें अलग अलग सूरों से तो ढाई पारे हज़रत मूसा पर ही बन जाते हैं खाली, मगर ये दो सूरों का के अंदर जो जो तस्करा है वो। बहरहाल कहा कि उस दिन आएंगे, उस दिन मुकाबला होगा। अब उस दिन फिर पहुंच गए अपने अल्लाह के भरोसे से हजरत मूसा, और इसने जादूगरों को बुलाया। अब देखिएगा, देखिए मैं जो बात आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं उस पर तवज्जो फरमाए। एक जब इंसान के दिल में किसी का इश्क पैदा हो जाता है तो इश्क पैदा होते ही तकदीर बदल जाती है, किरदार बदल जाता है, अमल बदल जाता है। कभी कभी यह तब्दीली लम्हों में होती है, चंद लम्हों के अंदर, जिसे कहते हैं काया पलट हो गई। काया पलट होना कहते हैं आप, मुहावरा है कि काया ही पलट हो गई साहब, चंद लम्हों के अंदर कभी कभी वो, कभी कभी इसमें एक जमाना लग जाता है, ग्रेजुअली इंसान चेंज हो रहा है, तब्दीली उसमें भी आ रही है लेकिन गैर महसूस तरीके से आ रही है। ये जो इंस्टेंट चेंज होती है ये कब होती है, आपने महसूस भी किया होगा, माशरे के अंदर खुद भी देखा होगा कि बड़ा लाओबाली किस्म का नौजवान है, किसी के नहीं सुनता, अपनी मर्जी सब कुछ जैसा, और अचानक खुदा ना खास्ता वालिद का इंतकाल हो गया, एक रात के अंदर तब्दील हो गया। अब लोग कह रहे हैं कि पहचाना ही नहीं जा रहा कि ये वही कल वाला है, यानी कोई हादसा हो जाए ज़िंदगी में, किसी करीबी दोस्त का इंतकाल हो जाए, कोई और ऐसी बात हो जाए तो इंसान बदल जाता है। जब बदल जाता है और कोई अल्लाह की राह में कदम बढ़ाता है तो तुम उसकी राह में चल के देखो, तुम दो कदम उठाओगे, दो कदम उसकी तरफ बढ़ोगे, वो खुद अपने रास्तों को खोल देगा, वो खुद तुम्हारी तरफ बढ़ता हुआ नजर आएगा। पूछा के हज़रत मूसा से किसी ने सवाल किया कि अल्लाह कहाँ होता है, तो कहा कि जो उसका सच्चे दिल से जिक्र कर रहा होता है वो उसी के पास होता है। आ गए अब जादूगरों को बुलाया गया, इसलिए कि ये दौर वो है कि उस वक्त जादू का जोर है और जो सबसे ज्यादा मुंतखब जादूगर हैं, अंग्रेजी तर्जुमा आप देखें तो मोस्ट accomplished magicians of the era, उन सबको वहां पर जमा कर लिया। अब ये आए हैं, देखिए तवज्जो कीजिएगा यहां से, ये जो आए हैं दरबार के अंदर तो आते ही इन्होंने पहला सवाल फिरौन से ये किया, कौन है ये? फिरौन ही के मुतीओ फरमा बरदार हैं, उसी को सजदा करने वाले हैं, उसी की राह पे चलने वाले हैं, उसी की दावत पर आए हैं, उसी की रियाया में हैं, उसी को अपना खुदा मान रहे हैं सब कुछ। मगर जब आए तो आने के बाद अब कहते हैं कि फिरौन हम ये काम तो कर देंगे मगर इसके बदले में हमें क्या मिलेगा? आपने गौर किया, खुदा भी मान रहे हैं और सवाल भी कर रहे हैं कि इसके बदले में मिलेगा क्या? आज मुझ जैसे गुनाहगार कुछ इसी तरह के हो गए हैं कि वो अल्लाह से भी सौदा करना चाहते हैं। हमने कलमा तो पढ़ लिया लेकिन नमाज पढ़ लेंगे तो मिलेगा क्या? रोजा रख लेंगे मगर मिलेगा क्या इसके बदले में? जबकि मामला बरक्स होता है, आज तक नमाज नहीं पढ़ता था, आज से पाबंदी शुरू की, अब तक बिजनेस ऊपर जा रहा था, अचानक जो है नुकसान होना शुरू हो गया।
जब तक रोज़ा नहीं रखते थे बहुत अच्छा चल रहा है सब कुछ, अब रोज़ेदार बने तो इस माह रमज़ान के बाद में जब जनाब देखा अकाउंट्स पर नज़र की, पता चला ये तो नुकसान हो गया इस मरतबा। अरे वो कितने ऐसे, ये आजमाइश होती है। आए हो हमारी राह में, हमारी राह में आए हो तो समझ के आओ, वला नब्लुअन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुअ वन नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस समरात। हमारी राह में आए हो तो खूब जानबूझ के आना कि ये सब नुकसान होंगे, इन खसारों को उठाने के लिए तैयार हो तो आ जाओ इस राह में, तो काम मिलेगा क्या। तो अब जो जवाब दिया है देखिए, तवज्जो फरमाइएगा, कहा कि तुम्हें दौलत भी मिलेगी, इनाम भी मिलेगा और तुम मेरे मुकर्रबीन में हो जाओगे, तुम्हारा स्टेटस हाई हो जाएगा, तुम्हें मेरे पहलू में बैठने की जगह मिलेगी। आप गौर कर रहे हैं, आज इसी स्टेटस के चक्कर में न जाने कितनी मर्तबा हम अपने ईमान को दांव पर लगा देते हैं। स्टेटस बुलंद हो जाए, स्टेटस बुलंद हो जाए, ये भूल जाते हैं कि इज्जत का देने वाला भी अल्लाह है, लेने वाला भी अल्लाह है। और इज्जत इज्जत वो कंपनी के उस मालिक के सामने झुकने में नहीं है, इसलिए कि इज्जत है अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए और मोमिनीन के लिए। इस बात को झुक जाते हैं कहीं पर भी। इसीलिए तो इकबाल ने कहा कि वो एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को निजात। एक मर्तबा तकबीर को जरा दिल से कह ले, अल्लाह अकबर जबान से ना हो बल्कि दिल से अल्लाह अकबर हो। अब जब अल्लाह को बड़ा मान लिया तो फिर इमाम बारगाह में आके लड़ेगा नहीं कि प्रेसिडेंट मुझे होना चाहिए और वो तुझे होना चाहिए, हैं? महल्ले में जाके लड़ेगा नहीं, घर में भाई लड़ेगा नहीं कि ज्यादा मेरे पास, ये सब खत्म हो जाएगा। इसलिए कि बड़ा तो बस वो है, जब बड़ा वो है तो सब छोटे हैं, जब छोटे हैं तो बड़ा होने की जंग किस लिए है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले वहां। तो कहा कि तुम्हारा स्टेटस बुलंद होगा, ठीक है। क्या किया इन्होंने, बस मैंने मुख्तसर की बात, मैं सिर्फ आपको दिखाना चाहता हूं कि देखिए ये आने वालों को देखिए, इन्हें देखिए जो आए, देखिए यानी पूरी तरह से इनका ये आना, ये तकब्बुर, ये अंदाज, और इसके बाद हजरत मूसा के मुकाबले के का आगाज जो हुआ, तो इन्होंने जो अपनी रस्सियों को डाला दरबार में तो क्या कह के डाला, बेइज्जत फिरौन, बाय द माइट ऑफ फैरो, फिरौन की इज्जत की कसम। इन्हें यही नहीं पता कि फिरौन के पास अगर इज्जत होती तो ऐसा जलील क्यों किया जाता, डाल दिया। यानी तकब्बुर भी देख लीजिए, दुनिया परस्ती भी देख लीजिए, खुद गर्जी भी देख लीजिए कि खुदा भी उसी को मांग रहे हैं और सौदा भी उसी से कर रहे हैं। पूरी तरह से मादा परस्त, दुनिया परस्त, हवस परस्त, नफ्स परस्त खड़े हुए हैं, डाल दिया। आप जनाब मूसा ने अपने असा को जमीन के ऊपर डाला। अच्छा कमाल किस चीज में था, देखिए कुछ लोगों ने जब ये मोजज़ा देख लिया तो एक दिन तय किया बनी इसराइल के कुछ लफंगों ने कि ये मूसा का असा चुराई लेते हैं। और कर रहे हैं आप, वो एक दिन उन्होंने जनाब मूसा का असा चुरा लिया और लेके पहुंचे बुजुर्ग के पास, कहा आप देखें क्या करते हैं मूसा। तो उसने जो जुमला कहा, बुजुर्ग तो बुजुर्ग ही होता है, उसने कहा वाय हो तुम्हारे ऊपर, इनकार करने पे आए तो नबी का इनकार कर दिया, मानने पे आए तो डंडे को मान लिया। मौजज़ा इस डंडे में, इस असा में नहीं है, मौजज़ा तो मूसा के हाथ में है। अल्लाह का नुमाइंदा हो, कहा साहब कुरान इतना पढ़ते हैं, इतना पढ़ते हैं, तकदीर बदलती नहीं है, दुआएं इतनी करते हैं कबूल ही नहीं होती है। कुरान में तो असर है मगर वो लहजा और वो जबान भी लाइए जो कुरान के लिए जरूरी है, और वो लहजा मिल नहीं सकता इसलिए कि वो एक ही के पास है जिसकी जबान लिसानुल्लाह है।
جب تک وہاں نہیں آئیں گے وہ لہجہ وہ انداز وہ طریقہ وہ ملنے والا نہیں ہے. تو بہرحال جناب حضرت موسیٰ نے وہ سب آپ کا سنا ہوا ہے کس طرح سے میں نے مختصر کیا بات کو. بس جیسے ہی انہوں نے یہ دیکھا, جیسے ہی انہوں نے دیکھا, نظریں ملی اور ایک لمحے کے اندر, اب تک کیا تھے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا, لیکن جیسے ہی یہ دیکھا فوراً سمجھ گئے کہ ہم نے جو دکھایا تھا وہ شوبدہ تھا, ہم نے جو دکھایا تھا وہ جادو تھا, مگر یہ اس طرح سے ہمارے سانپوں کا نگل لینا اجگر بن کر اجدہا بن کر, یہ شوبدہ نہیں ہے. نتیجہ کیا ہوا؟ فوراً سب نے اپنے سروں کو سجدے میں رکھ دیا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اور کہا آمنو, ہم ایمان لے آئے. کتنی دیر لگی بدلنے میں؟ ہم ایمان لے آئے. آمنو برب العالمین, خالی آمنو کہنے پہ تسکین نہیں ہوئی, دنیا جان لے کہ کس پر ایمان لے آئے. ہم ایمان لے آئے عالمین کے رب پر. کہیں لوگوں کو غلط فہمی نہ ہو جائے یا کوئی گنجائش نہ نکال لے بعد میں فرعون کے مجھے کو عالمین کا رب کہہ رہے تھے. تو کہا رب موسیٰ و ہارون, اس رب پر جو موسیٰ کا بھی رب ہے ہارون کا بھی رب ہے. کیا کہنے, ان نسبتوں کو بھی قرآن نے بیان کر دیا, ان نسبتوں کو بھی قرآن نے بیان کر دیا. ہم ایمان لے آئے, سجدے میں سر رکھا, صرف سر نہیں رکھا بلکہ فوراً تسبیح, یہ تسبیح ہے, کہنا شروع کیا ایمان لے آئے عالمین کے رب پر جو. اب میں ایک بات یہاں پر ارباب ولا موجود ہیں, ایک جملہ آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں سماعتوں کی, یہ جو حقیقت سے الگ بھی نہیں ہے. یہ جتنی دیر گفتگو ہو رہی تھی اور جو بھی آپ دیکھیں گے جس موقع کے اوپر بھی, تو آگے آگے موسیٰ کھڑے پیچھے ہارون کھڑے, فرعون سے ٹکرا رہے ہیں تو موسیٰ ٹکرا رہے ہیں, مقابلہ کر رہے ہیں تو موسیٰ کر رہے ہیں, گفتگو ہو رہی ہے تو موسیٰ کی ہو رہی ہے, دلیل دے رہے ہیں تو موسیٰ دے رہے ہیں, چیلنج کو قبول کر رہے ہیں تو موسیٰ کر رہے ہیں. یہ جادوگروں کے کان میں کس نے کہہ دیا کہ جب کلمہ پڑھو تو موسیٰ کا بھی پڑھنا اور ہارون کا بھی پڑھنا؟ بھائی جیسے ہی ایمان آیا انہیں پتا چل گیا کہ جب تک وسیع کا کلمہ نہ پڑھا جائے ایمان مکمل نہیں ہوتا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ہم ایمان لائے, ایمان لائے. اب جو کچھ فرعون نے کہا وہ آج کا ہر وہ شخص کہتا ہے جو آپ کی دلیل کا جواب نہیں لا پائے گا. تم پہلے ہی سے ملے ہوئے تھے موسیٰ, یہ سب قرآن ہے, یہاں علماء تشریف فرمائے اور میں ایک طالب علم, یہ سب قرآن ہے. تم پہلے ہی سے ملے ہوئے تھے, تم نے سازش کر رکھی تھی, تمہارا موسیٰ سے پہلے ہی اگریمنٹ ہو چکا تھا, یہ سب باتیں. مگر اب کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے, اس لیے کہ اب دل کو نور مل چکا ہے. جب قلب نورانی ہو جائے تو اب اثر نہیں ہوتا ان باتوں کا. ایک مرتبہ کہا, اچھا یہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ فرعون کی ٹارچر ٹیکنیکس مشہور ہیں. جانتے ہیں حضرت آسیہ کو, بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ امام کے ظہور میں اللہ تعجیل فرمائے, امام کے ناصروں میں, امام کی خدمت میں پہنچنے والوں میں چند خواتین بھی ہوں گی. اور یہ بالکل لاجیکل بھی ہے, اس لیے کہ اگر آپ ان حالات کو اٹھا کے دیکھیں اور روایات کو سامنے رکھیں تو روایات میں یہ بتاتی ہیں کہ جب سفیانی آئے گا یا جب دجال آئے گا تو اس کے ساتھ دو چیزیں ہوں گی کہ جو لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے ہوں گی. لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے جن آلات کا وہ استعمال کرے گا وہ دو ہوں گے. نمبر ون میوزک, میوزک. نمبر ٹو بے حیا عورتیں. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر کچھ بے حیا عورتیں بے حیائی کی طرف دعوت دینے والی ہیں
تو کچھ صاحبان ایمان خواتین، مومن خواتین، مومنات، وہ نہ ہوں اچھائی کی طرف دعوت دینے والی. لہذا ملتا ہے اس کے اندر، اس میں جو کچھ ایسے ہیں کہ جہاں پہ ناموں کا ذکر بھی ہو گیا کہ کون، ان کے کردار بتا کر اور ان کا جہاد بتا کر کہ ان کا جہاد کیا ہے، ان کا کردار کیا ہے وہ امام کی خدمت میں. اس میں ایک حضرت آسیہ کا نام بھی میں نے دیکھا ہے. حضرت آسیہ میں عرض کر چکا اور کل ایک جملہ کہا تھا جس کو پھر دہرا رہا ہوں کہ اس پر غور کیجیے گا کہ آپ جو یہاں پر رہ رہے ہیں، میں نے کہا تھا کہ ہماری حیثیت بالکل ایسی ہے یہاں پر، ایسی خطرہ ہمارے لیے بھی ہے کہ ہم یوروپ میں نہیں رہ رہے بلکہ ہم ایسے رہ رہے ہیں جیسے قصر فرعون میں حضرت آسیہ رہتی تھی. انہوں نے اپنے ایمان کو کیسے محفوظ کیا اس پر نظر. تو یہ کیسا ٹارچر کرنے والا ہے کہ جناب آسیہ کو ہاتھوں میں اور پیروں میں کیلیں ٹھوک کر، میخیں ٹھوک کر ایک پہاڑ کے اوپر مرنے کے لیے چھوڑ دیا، شہید ہونے کے لیے چھوڑ دیا. اور اس کے بعد اب ظاہر ہے کہ ایک دم سے تو جان نہیں نکل جائے گی. پھر خود گیا دیکھنے کے لیے اور کہا کہ آسیہ اب بھی غور کر لو. مگر جناب آسیہ نے کہا کہ میں ایمان لا چکی، میں موسیٰ اور اس کے رب پہ ایمان رکھتی ہوں. تو اب حکم دیا کہ آسیہ کو اذیت دو. اور اذیت کیسے دو کہ پہلے ان کے چہرے کی کھال کو اتارو. اب سمجھیں کہ کیا وہ اب جادوگروں سے یہ کہہ رہا ہے. وہ سب کچھ کہہ چکا، دل کی بھڑاس نکل گئی کہ تم ایسے ہی تھے اور تم ایسے ہی ہو، میں خوب جانتا ہوں، موسیٰ سے پہلے سے ملاقات تھی، تم نے سب نے سازش کر رکھی ہے، تم موسیٰ سے ملے ہوئے ہو. یہ سب کہنے کے بعد اب کہتا ہے کہ میں تمہیں سزا دوں گا. اور کیا سزا دوں گا؟ تمہیں سولی کے اوپر لٹکاؤں گا، ایک ہاتھ اور ایک پیر کاٹ کر، الٹی طرف کے، دایاں ہاتھ بایاں پیر، بایاں ہاتھ دایاں پیر، یہ کاٹ کر. بس یہاں پر غور کرنے کی بات ہے. ذرا میں اپنے آپ سے سوال کرتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ اہل بیت کی محبت کے جرم میں مجھے گرفتار کر لیا جائے. یہ روز کے واقعات ہیں، آپ سن رہے ہیں، زائرت کے لیے زائرین گئے ہوئے ہیں زیارت کے لیے، ان میں سے کتنوں کو، کتنے ایسے واقعات ہوتے ہیں. اس کے بعد ایک اندھیرا کمرہ ہے جس کے اندر رکھا ہوا ہے اور اچانک اس میں روشنی ہوتی ہے، تو میں دیکھتا ہوں کہ چاروں طرف سرجیکل انسٹرومنٹس رکھے ہوئے ہیں، ادھر خنجر بھی رکھا ہے اور یہ بھی ہے اور وہ بھی ہے اور کھولتا ہوا تیل بھی ہے اور ناخون کھینچنے کے لیے چیزیں بھی ہیں. اور وہ ایسے میں کوئی آئے اور آنے کے بعد کہے کہ ہاں اب دیکھنا ہے تو کیسے، کتنی اہل بیت سے محبت کرتا ہے. اس کے بعد وہ کہے تیرے لیے رہائی کا بھی ایک راستہ ہے کہ بس اپنے مولا پر دشنام کر اور ان سے بیزاری کر. کیا ہوگا اس وقت میں؟ آسان ہوگا وہ امتحان؟ نہیں معلوم کیا ہوگا. اس لیے کہ یہ تو سلام ہو حضرت حجر پر کہ یہ قربانیاں وہ ہیں جن سے ان جیسی ہستیاں گزرتی ہیں ثابت قدم. میثم پر سلام، رشید حجری پر سلام. یہاں کہا جا رہا ہے اور کہنے والا وہ ہے کہ جس کے ہاتھ میں طاقت بھی ہے، جس کا ظلم معلوم بھی ہے اور یہ پتہ بھی ہے کہ جو کچھ اس نے کہہ دیا اسے وہ کر گزرے گا. مگر اب چونکہ یہ عشق مل چکا ہے جو آسانی سے ملتا نہیں ہے، اور مل جائے تو آسانی سے چنتا نہیں ہے، لہذا جواب دیا کہ اس میں کوئی خسارہ نہیں ہے، اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، اس لیے کہ ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اسی کی طرف ہماری واپسی ہے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. وبشر الصابرین، صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجئے کہ جب وہ امتحان سے گزرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ الفاظ ذرا سے تغیر کے ساتھ جادوگروں کی زبان پہ آئے کہ ہماری واپسی اللہ ہی کی طرف ہے، لہذا کوئی نقصان نہیں ہے، وہی مالک ہے، اس کے راہ میں اپنی جان دے رہے ہیں، کوئی خسارہ کوئی نقصان نہیں، کر لے کتنے ظلم کرنے ہیں. تو یہ ہے وہ چیز کہ جب مل جاتی ہے تو چھنتی نہیں ہے، مگر اس کے لیے آزمائش سے گزرنا لازمی ہے. اور اس راہ میں، بس میں آخر کلام میں آ گیا، اس راہ میں کون سی چیز ہے جو ساتھ دینے والی ہے؟
اس راہ پر بڑھنا ہے سواری کیا ہے، اس راہ پر بڑھنا ہے زیادہ سفر کیا ہے، اس راہ پر بڑھنا ہے کامیابی کا راستہ کیا ہے، اس کے لیے کہا گیا کہ صبر، صبر۔ معبود ہم تیری راہ میں بڑھنا چاہتے ہیں، کیا کریں؟ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، مدد مانگو صبر سے اور صلات سے۔ ٹھیک، دیکھیے یہ ہم اللہ کی بارگاہ میں گئے، معبود تیری راہ پر چلنا چاہتے ہیں، اللہ نے رہنمائی کر دی، مدد مانگو، ان سے مدد لو، روزے سے مدد لو، نماز سے مدد لو، یا صبر سے مدد لو، صلات سے مدد لو۔ مگر اس کے بعد جب اس نے اعلان کیا، بس آخری بات عرض کر رہا ہوں، تو کہا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جب راستہ بتایا تو دو کا ذکر کیا کہ اس سے مدد مانگو، اس سے مدد مانگو، ایک نماز، ایک صبر۔ جب یہ بتایا کہ میں کس کے ساتھ ہوں تو یہ نہیں کہا ان اللہ مع المصلین والصابرین، اللہ نماز پڑھنے والوں اور صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، جبکہ نماز، نماز کی قبولیت پر تمام اعمال کا دار و مدار ہے۔ تمام اعمال نماز کو دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ قبول ہو تو ہم قبول ہوں، اور نماز ولایت اہل بیت کو دیکھ رہی ہوگی، نماز، نماز باطن کا نور ہے، نماز برائیوں سے بچانے والی ہے، نماز بے حیائی سے بچانے والی ہے، نماز کو سبق سمجھنے والا۔ امام نے فرما دیا، امام جعفر صادق علیہ السلام نے، کہ نماز کی حفاظت کرنا۔ آخری وقت میں امیر المومنین وصیت کر رہے ہیں امام حسن سے، ہمارے لیے وصیت ہے، ہم تک بات پہنچائی کہ نماز کی حفاظت کرنا، نماز کی حفاظت کرنا، ہیں اللہ اللہ فی الصلاۃ۔ نماز بالیدگی عطا کرتی ہے، روح کو نورانی کرتی ہے، قلب کو منور کرتی ہے، انسان کو برائیوں سے دور کرتی ہے، اس کے کردار کو پاکیزہ کرتی ہے۔ مگر جب یہاں پر اعلان کیا تو ایک کو کاٹ دیا، کیوں؟ مجھے نہیں معلوم کیا مسئلہ ہے پروردگار ہے، لیکن ایک بات سمجھ میں آتی ہے، سمجھ میں آتی ہے۔ نماز کرنے پڑھنے والا جب نماز پڑھتا ہے تو دنیا کو نظر آتا ہے کہ نماز پڑھ رہا ہے، مصلی بچھائے گا، قبلہ رخ ہو کے کھڑا ہوگا، تکبیر کہے گا، رکوع میں جائے گا، سجدے میں جائے گا، تسبیح کرے گا، تعلیل، معلوم ہو جائے گا کہ نماز پڑھ رہا ہے۔ تو یہاں امکان ہے تھوڑا سا موجود کہ ہو سکتا ہے یہ نماز بندوں کو دکھانے کے لیے پڑھ رہا ہو، اس کے اندر ریاکاری پائی جاتی ہو۔ لیکن صبر باطن کا نور ہے، صبر اندر کی طاقت ہے، صبر عبد و معبود کے درمیان راز و نیاز ہے۔ صبر کرنے والا جانتا ہے، یا جس کے لیے صبر کر رہا ہے وہ جانتا ہے کہ یہ میری راہ میں صبر کر رہا ہے۔ پہلو میں بیٹھنے والے کو بھی خبر نہیں ہے کہ یہ صبر کیے ہوئے ہے، کوئی مصیبت برداشت کر کے آیا ہے، خاموشی کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، کیا معلوم پہلو میں بیٹھنے والے کو۔ صبر کرتا ہے بندہ اللہ کے لیے۔ اور میں عرض کروں آپ کی خدمت میں، مگر اس سے پہلے ایک بات بتا دوں، بہت سی تفاسیر جس میں مولا کائنات کے، بلکہ رکیے، ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، نوجوانوں کے ذہن میں اکثر یہ بات آ جاتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے کھل کے قرآن میں علی کے فضائل کیوں نہیں بیان کر دیے، نام لے کے کیوں فضائل بیان نہیں کر دیے، علی کا نام لے کے فضائل بیان ہو جاتے ہیں۔ عزیزوں، نام لے کے فضائل بیان نہیں کیے، نام نہیں لیا، صفات بتا دیں، نام نہیں لیا، صفات بتا دیں۔ اگر نام لے دیا ہوتا تو علی کے بعد جتنی مائیں پیدا ہوتی ہیں سب اپنے بچوں کا نام علی رکھ لیتی ہیں اور کہتی ہیں یہ ساری صفات ہمارے ہی بیٹے کے لیے ہیں۔ اللہ نے قرآن میں علی کی صفات رکھ کر دنیا والوں کو چیلنج کر دیا کہ نام کا علی بننا آسان ہے، کردار کا علی بننا مشکل ہے۔ یہ صفات اپنے اندر پیدا کرو۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔
لیکن بہت ساری تفاسیر آپ دیکھیں گے, عبید اللہ امرتسری نے ارجاء المطالب میں 300 سے زیادہ آیات بالکل بڑے حوالوں کے ساتھ, بڑی تحقیق کے ساتھ ان کو بیان کر دیا کہ یہ مولا کائنات کی شان میں ہے. اسی میں ان سب حوالوں کو, یہ تو بہت ایسے تو بہت سارے حوالے ہیں, لیکن تفسیر المیزان میں اس آیہ کریمہ کے متعلق یہاں پر ملتا ہے کہ یہ جو مدد طلب کرنے کے لیے کہا گیا کہ مدد مانگو صبر سے اور صلات سے, تو یہاں صلات سے مراد حضرت مصطفیٰ محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, اور صبر سے مراد امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. یہ تو ضمنی طور پہ بات آ گئی, تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا, بس گفتگو ختم ہوتی ہے. کیا کہا گیا؟ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. عزیزو, بڑا مسئلہ ہو جاتا اگر یہ کہہ دیا جاتا اس کے بعد کہ اللہ نماز پڑھنے والوں اور صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, اگر یہ ہو یہ بات آ جاتی, اس لیے کہ پھر تفریق مشکل ہو جاتی, پتہ نہ چلتا, کیونکہ کربلا میں نماز ادھر بھی تھی, نماز ادھر بھی تھی, تکبیر ادھر بھی تھی, تکبیر ادھر بھی تھی, سجدے ادھر بھی تھے, سجدے ادھر بھی تھے, بلکہ ایسی تکبیر تھی کہ جب جناب علی اکبر کے سینے میں نیزہ مارا تو تکبیر کہی, جب اون محمد کو شہید کیا تو تکبیر کہی, ایسی نماز تھی کہ لوگ کہتے تھے جلدی حسین کو قتل کرو, ابھی نماز بھی پڑھنی ہے. اس نے کہا نہیں, نماز دونوں طرف ہو سکتی ہے, اس لیے کہ نماز کو ظاہری طور پر کون دیکھ رہا ہے دودھ دکھانے کے لیے دنیا کو یا خالی طور پر, لیکن صبر کربلا میں اگر یہ دیکھ رہے ہیں اللہ کس کے ساتھ ہے, تو دیکھ لو کربلا میں صبر کس کے ساتھ ہے. صبر زینب کے ساتھ ہے, صبر حسین کے ساتھ ہے, صبر عباس کے ساتھ ہے, صبر علی اکبر کے ساتھ ہے, صبر کربلا کے مجاہدین کے ساتھ ہے, ان کے ساتھ, اور جس کے ساتھ صبر ہوگا اسی کے ساتھ صلات بھی ہوگی. جو صبر کرنے والوں کی جماعت ہوگی وہ نماز سے الگ نہیں ہو سکتی. لہذا صبر بھی دیکھ لو, اور اب پہچان لو کہ حقیقی نماز کون سی ہے, جن نمازیوں کے ساتھ اللہ ہے وہ نمازی کون سے ہیں, اب پہچان لو, اب دیکھ لو کیسی نماز. اللہ اکبر, کیا نماز شاہ تھی ارکان ایمانی کے ساتھ, دل بھی ہر سجدے میں جھک جاتا تھا پیشانی کے ساتھ. اور علامہ جمیل مظہری کا شعر یاد آ گیا, کیا بات انہوں نے کہہ دی. واقعی طور پر کہتے ہیں کہ نماز حسین کا چاہنے والا, علی کا عاشق, اہل بیت سے عقیدت رکھنے والا, راہ عشق پر چلنے کا دعویٰ کرنے والا, وہ ایک لمحے کے لیے بھی نماز کو سبق سمجھ ہی نہیں سکتا اور نماز سے دور جا ہی نہیں سکتا. میں نے عرض کر دیا وصیت بہت بڑی چیز ہوتی ہے, انسان جو اپنی زندگی کے آخری لمحات میں پیغام دیتا ہے وہ سب سے اہم پیغام ہوتا ہے. اور مولا کی وصیت, مجھ پہ یقین نہ کیجیے گا, جائیے گا نہج البلاغہ اٹھا کے دیکھیے گا کہ امام حسن کو جو وصیت کی ہے اس میں کیا کہا ہے. یتیم کا خیال رکھنا, قرآن کی حفاظت کرنا, قرآن پہ عمل کرنے میں تم سے کوئی آگے نہ بڑھ جائے, نماز کی حفاظت کرنا, نماز کی حفاظت کرنا. چھٹے امام آخری وقت ہے بالکل, کہہ رہے ہیں ہمارے چاہنے والوں کو یہ پیغام پہنچا دو کہ ہماری شفاعت بے نمازی کے لیے نہیں ہے. اور کیسی نماز کی حفاظت ہے. میں نے عرض کیا کیا نماز تھی, علامہ جمیل مظہری کیا کہہ دیا انہوں نے واقعی طور پہ. کہتے ہیں طاعت حاصل کونین, حاصل طاعت کونین ہے وہ ایک نماز. پوری دنیا کی نمازوں کا, عبادتوں کا حاصل ہے وہ ایک نماز. اور دوسرا مصرع کیا غضب ہے, کیا بات کہہ دی ہے. کہتے ہیں حاصل طاعت کونین ہے وہ ایک نماز, جو ادا بھی نہ ہوئی اور قضا بھی نہ ہوئی. اللہ اکبر, نماز ختم ہوتی ہے جب نمازی مصلے سے ہٹ جائے,
نماز ختم ہوتی ہے جب سجدہ گزار سجدے سے اپنا سر اٹھا لے. حسین نے سر رکھا خود ہے سجدے میں مگر خود سر نہیں اٹھایا, قاتل نے سر اٹھا کے نیزے پہ بلند کر دیا. حسین کا سجدہ آج بھی جاری ہے, حسین کی نماز آج بھی جاری ہے. کربلا بتا رہی ہے کہ صبر کو دیکھو اور نماز کو دیکھو. اور اس کے بعد راوی بیان کرتا ہے, دشمن کا راوی ہے لیکن کہتا ہے کہ شب عاشور حسین کے خیموں سے تین طرح کی آوازیں آ رہی تھیں. ایک تو ننھے ننھے بچوں کی صدائے التش تھی جو بے چین کر رہی تھی, جس سے دل خون ہوا جا رہا تھا. ایک تلاوت قرآن کی آواز تھی, کیا ایسی تلاوت ہو رہی تھی. اور دوسری تسبیح ہو, تیسری تسبیح و تحلیل کی آوازیں, تسبیح و تحلیل کی آوازیں. یہ تین آوازیں آ رہی تھیں. یہ شب عاشور تھی. اور جب یہ رات گزر کے اگلی رات آئی تو منظر کربلا میں عجیب تھا. خیمے جلے ہوئے تھے, روتے ہوئے بچے خاموش ہو چکے تھے, جنگل میں لاشیں بکھری ہوئی تھیں, خیمے جل کر آگ بجھ چکی تھی. آگ کب بجھی؟ آگ دو وجہ موقع پہ بجھتی ہے, یا تو کوئی پانی ڈال دے تب آگ بجھتی ہے, یا تب بجھتی ہے جب جلنے کے لیے کچھ باقی نہ رہے. آگ بجھ چکی تھی اور راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا ایک بیمار جلی ہوئی راکھ کے اوپر بیٹھا ہوا, کربلا کی خاک پہ سجدے میں سر رکھ کے کہہ رہا تھا, معبود تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں لائق امتحان سمجھا. یہ نماز, اللہ اکبر. کون, کیسی نماز تھی؟ آواز آ رہی تھی, آواز آ رہی تھی, تو سید الساجدین ہے, تو زین العابدین ہے. ایسے حالات میں نماز, اللہ اکبر. کربلا کے بعد بھی تو سید سجاد ہے, دوسرا ہوتا تو کہہ دیتا خدا ہے ہی نہیں. اللہ اکبر. ایسی آزمائشیں دینے کے بعد اور اس کے بعد یہ رات گزری. ارے آپ نے سید سجاد کی نماز تو سن لی مگر میں کیسے آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ جناب زینب کی کوئی نماز کسی موقع پہ قضا نہیں ہوئی. کیسے نماز پڑھی ہوگی زینب نے؟ بس ذرا تصور کر لیجئے, نماز پڑھنے کے لیے جب تکبیر کہی جاتی ہے تو تھاتوں کو کانوں تک لایا جاتا ہے, تکبیرۃ الاحرام کہتے وقت نماز. مگر جناب زینب نے کیسے نماز پڑھی؟ امام زمانہ سلام کر رہے ہیں, میرا سلام میری اس جدہ پر جس کے ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے تھے. بی بی نے پسے گردن بندھے ہوئے ہاتھوں سے کیسے نماز پڑھی مجھے نہیں معلوم. قافلہ جا رہا تھا اور زینب شکر خدا ادا کرتے ہوئے, پالنے والے تو نے امتحان میں کامیاب کیا, آگے کی آزمائشوں کو بھی ہمارے سر کر دینا, ہمیں کامیاب گزار دینا. عزیزو آسان نہیں تھا. بس ختم ہو گئی تقریر. میں آخری بات آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. جانے والے چلے گئے, سیدوں کی لاشیں خاک کربلا پہ بکھری رہ گئیں. جب یقین ہو گیا کہ اب یزیدی فوج کا کوئی فرد باقی نہیں رہا تو ایک مرتبہ قبیلہ بنی اسد کی عورتوں نے اپنے مردوں سے کہنا شروع کیا کہ لو ہماری چادریں اوڑھ کے گھروں میں بیٹھ جاؤ, فاطمہ کے لال کا لاشا بکھرا پڑا ہے, لاشا پڑے ہوئے ہیں اور تم گھروں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہو, تمہیں حسین کی وصیت بھی یاد نہیں ہے. ذرا یاد تو کرو آقا نے کیا وصیت کی تھی. آقا نے, تمہیں وصیت یاد نہ ہو مگر ہمیں وصیت یاد ہے, اگر تم کھڑے نہیں ہوتے تو ہم جا کے لاشوں کو دفنائیں گے. ایک مرتبہ مردوں کو شرم آئی, سب جمع ہو کے نکلے, ہاں چلو فاطمہ کے لال کی میت کو دفنانا ہے. عزیزو معصوم کی لاش کو صرف معصوم ہی دفنا سکتا ہے. ایک مرتبہ آگے بڑھے, چاہتے ہیں کہ لاشوں کو دفنا دیں تو کیا دیکھا کہ سامنے سے ایک سوار چلتا آ رہا ہے. جب سوار قریب آیا تو ہاتھوں کی ہتھکڑیوں اور پیروں کی بیڑیوں سے پہچان لیا کہ یہ آنے والے ہمارے چوتھے امام ہیں جو اعجاز کربلا میں آ گئے ہیں. ایک مرتبہ امام نے کہا رک جاؤ, میری مدد کرو, لاشوں کو میں دفن کروں گا. امام نے ایک بنی اسد کے جوانوں کا سہارا لیا,
मैयतों को दफन करना शुरू किया। मजादारों, मगर अजीब फिक्रा रिवायत का मैंने देखा कि जब मैयतों को दफन करते करते फरात के किनारे आए और चचा की लाश को देखा, तो एक मर्तबा लाशे पे सर रख के सज्जाद बैठ गए और एक जुमला कहा, ए चचा, चचा मैं बहुत खड़ा रहा, ए चचा फुपियों के सरों पे चादरें नहीं हैं, बस खत्म हो गई गुफ्तगू, सारी कब्रें बन गई, मगर पता तो उस वक्त चला कि जब बहन दोबारा करबला आई, कहा ए मेरे लाल जरा मुझे मेरे गाजी की कब्र पे पहुंचा दे। सैयद सज्जाद ने सहारा दिया, एक कब्र पे लाके खड़ा किया। जनाब ज़ैनब ने उस कब्र को देखा, सज्जाद के चेहरे को देखा, कहा मेरे लाल ये किसकी कब्र है? कहा ए फूफी अम्मा ये मेरे गाजी चचा अब्बास की कब्र है। कहा ए मेरे लाल कोई और कहता मैं यकीन न करती, मगर इतना तो बता दे मेरा गाजी तो तवील उलकत था, ये कब्र इतनी छोटी सी क्यों है? कहा ए फूफी अम्मा लाश के इतने टुकड़े हो चुके थे कि मैंने चटाई में लपेट कर लाशे को दफन किया। वाह गुरबता, वाह मुसीबत, वाह मोहम्मद सयालम الذين ظلموا ايام قلبين ينقلبون انا لله وانا اليه راجعون। हमारे इलाहा हमारी इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। महबूद इन आंसुओं को गुनाहों की बख्शिश का वसीला करार दे। हमारे इलाहा अहले बैत के चाहने वाले जहां जहां हैं उनके जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। महबूद हाजरीन मजलिस के तमाम मरहूमिन और मरहूमात के दर्जात को बुलंद फरमा दे। हमारे इलाहा बुज़ुर्गों को कुव्वत और तवानाई और तूले हयात इनायत फरमा। जवानों को दीन का सरमाया करार दे। बच्चियों को सीरत हज़रत ज़ैनब और सीरत हज़रत सकीना पर चलने की तौफीक इनायत फरमा। महबूद इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें सरकार के अंसार ऐवान में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना।